آداب ناظرین، تلنگانہ اسٹار نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے. آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں آج کے اہم خبروں پر. کیا سچویشن میں ہم لوگ روٹین الیکشن کے لیے بلینک اسپاٹ چیکنگ کر رہے تو مکہ مسجد کے ایریا میں ایک آدمی کے پاس بیگ چیک کرے تو پیسہ ملا. اس سلسلے میں پیسہ سیز کر کے انکم ٹیکس ڈپارٹمنٹ والوں کو ہینڈ کر کے کدھر کا پیسہ ہے بول کے ہم اس کو اس کے اوپر تحقیقات کریں گے. سر ٹوٹل کتنا؟ 25,000. کہاں کے کہاں کا رہنے والا؟ کون ہے سر؟ وہ کلکتہ کا رہنے والا ہے. کیا نام ہے سر اس کا؟ امتیاز ہے اس کا نام. سر اپنے بس کی ان لوگوں کا فلائنگ اسکواڈ الیکشنس کا فلائنگ اسکواڈ رہتا نا وہ اس کو سلسلے میں چیکنگ چل رہا ہے. منمانی کرنا نہیں رہتا. نہیں.